چھایا ہوا فرش عطا مالک اسلام جدید کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ جتنے بھی مومنین و مومنات ذکر پاک میں تشریف لائے تمام کے حوائج شرعیہ کو قبول و منظور اپنی تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے چھایا ہوا فرش اللہ کی استجابت کے لیے اپنے اپنے مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے بار میں آپ کو مولا کے ظہور قبول کے لیے 14 زواج مقصہ پر صلوات بواجب انہائی وجود اکرام سیاسون مسلمان ایک صلوات بواجب بکرے بکرے کا شکر نہیں ہو جائے بندہ اچھا باقی صلوات بواجب بکرے بکرے کر دو اٹھا کے تقسیم کر کے اٹھا دینا اوتھوں اٹھاؤ یا یہ تقسیم اپنے اپنے بلا کے لے اپنی یاد اپنی تقسیم آؤ مجلس کوئی بچی آ جائے چلو صلوات بواجب بلند لاؤ فرمائیں چونکہ آج کا ذکر پاک منصوب ہے مکہ عظیم پاک وہ آیا مجیدہ میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے اس کا تعلق ہی ذات سیدہ پاک کے ساتھ اس آیت کو آیت مودت بھی کہتے ہیں اور آیت اجر رسالت بھی کہتے ہیں۔ کوشش ہماری یہ ہے کہ لوگوں تک قرآن کی فکر پہنچ جائے کیونکہ قرآن کلام اللہ ہے۔ بڑے پڑھے لکھے افراد اور تشریف فرما ہیں قرآن کلام اللہ ہے۔ کتنا پھر وہ عظمت والے ہیں زہرا کے بابا جو بولے تو قرآن بن جاتا بڑے بڑے بندے گزرے بڑے بڑے انبیاء و رسل گزرے یہ فخر یہ امتیاز صرف اور صرف سیدہ کے بابا کی زبان کو حاصل ہوا کہ نبی کے منہ سے نکلے ہوئے لفظوں کو جو پڑھے اس کو ثواب مل جاتا ہے اور جو سمجھ جائے اس کو علی جیسا امام مل جاتا ہے۔ میرا مالک کو زندہ و سلامت رکھے آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے مالک آپ کے معرفت کو پرے پرواز عطا فرمائے۔ بڑی خوشبو مامون کے دربار میں میرے 8ویں مولا تھے قبل اس کے کہ میں اس کا ترجمہ کروں بات میں اس آیت کے حوالے سے عرض کرنا چاہتا ہوں اور یقیناً آپ متوجہ ہیں ساری مامون کے دربار میں میرے 8ویں مولا تھے تو مامون کہتے ہیں کہ فرزند زہرا اس آیت میں کیا ہے؟ مجالس صاحب سنتے رہتے کہ میں چاہتا ہوں کیا جو موضوع ہے میں اس پہ کچھ باتیں عرض کروں۔ یہ جو آیت ہے آیت مودت کو لا سالوں آپ ختم میں پڑھتے ہیں کل پہ پڑھتے ہیں 40ویں پہ پڑھتے ہیں تو اس پہ کچھ مفہوم بھی عرض کرنا چاہتا ہوں۔ مامون کہتے ہیں مولا یہ جو آیت ہے اس آیت میں بولو کیا ہے؟ میرے مولا فرماتے ہیں کہ اس میں ایک فضیلت نبی کی ہے اور ایک ہماری ہے۔ میں توجہ چاہ رہا ہوں سہبان سے یہ جو آیت مودت ہے اس میں ایک فضیلت نبی کی
फजीलत हमारी। मामून कहते हैं हम तो ये सुनते थे कि ये आयत आपकी शान में है, इसमें नबी की शान कहाँ से आ गई? अगर आप मतवज्जे हैं तो मैं एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ। जब कहा ना कि हम तो सुनते हैं कि आपकी शान है, ये नबी की शान कहाँ से आ गई? तो मेरे मासूम देख के फरमाते हैं इसमें नबी की शान ये है कि अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम से लेके ईसा अलैहिस्सलाम तक, ज़ाया करोगे फिर दुख होगा, किसी नबी की आल को इस काबिल नहीं समझा कि उनकी मवद्दत नबी की नबूवत के अज्र के तौर पे मांग ले। फिर तो फरमाइएगा, मैं जुमला अर्ज करना चाह रहा हूँ आपकी खिदमत में। आप रोजाना मुझे सुनने वाले बंदे हैं तो मैं चाहता हूँ कि कुछ बातें मैं बवाली अर्ज कर सकूँ। मेरे मौला ने फरमाया कि हजरत बड़ी बात क्या हजरत नूह कह रहे हैं इन्ना आजरी इल्लल्लाह, मेरा अज्र अल्लाह के पास है। 9 आयात कुरान करीम की इस मफहूम वाली हैं। हर आयत में हर नबी कहते थे कि मेरा अज्र अल्लाह के पास है। बस मेरे नबी ने कहा कुल्ला असअलुकुम, अल्लाह बस मेरे नबी ने कहा कुल्ला असअलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। कोट अमीर हुसैन में जुमला आया हो, मैंने कभी सोचा ही नहीं। मेरे मौला फरमाते हैं आदम से लेकर ईसा तक नबियों की आल इस काबिल नहीं थी कि उनकी मवद्दत नबूवत के अज्र के तौर पे मांगी जाए। अल्लाह ने ये फख्र मेरे नाने मोहम्मद को दिया है। मैं कुछ जुमले आपकी खिदमत में अर्ज करना चाह रहा हूँ। कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। ये आयत आई क्यों? फिर मैं जो चाहता हूँ कल अगर बच्चा जाए तो कुछ ना कुछ मजलिस याद रह जाए किसी जगह पे बैठ के तो बंदा कर सके, और आप मामूली मजलिस में नहीं बैठे। आज की मजलिस बड़ी अहम मजलिस है। क्यों? मेहरबानी फरमाना और अपनी अहमियत पे जाके फख्र करना। आका खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि आशूरा में तो वो भी आ जाते हैं जो यजीद को रज़ी अल्लाह है। आपने तवज्जो नहीं फरमाई जनाब वाला। किसी ना किसी तरीके से हमदर्दी हासिल करने के लिए या ताल्लुक जतलाने के लिए बंदे आशूरा की मजलिस में, हुसैन के जिक्र में, जुलूस में किसी ना किसी तरीके से आ जाते हैं। और अमीर हुसैन वालों, मुकद्दर के सिकंदर को आका खुमैनी का जुमला है, मजलिसे ज़हरा में बस वो आता है जिसको परवरदिगार खुद बुला लेता है। ये आयत आई पे कुछ तमहीदन जुमले अर्ज कर रहा हूँ। ये आयत क्यों उतरी? ये भी उलमा अहले सुन्नत ने लिखा कि पैगंबर गिरामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शादी कुछ सहाबी आए और आकर कहते हैं या रसूल अल्लाह, हम हैवान थे, आपने हमें इंसान बनाया। अल्लाह अकबर। अगर आप मेरे साथ आ गए तो जुमला अर्ज करना चाहता हूँ। हम हैवान थे, आपने हमें इंसान बनाया। बस इंसान ने हमें मुसलमान बनाया, बस मुसलमान ने हमें सलेमान बनाया। कौन सा बंदा बैठा हुआ है? अभी शादी कर रहे थे। बस मुसलमान ने हमें सलेमान बनाया और फिर फखरे सुलेमान बनाया।
سلیمان نبی جس پہ فخر کرے وہ سلیمان ہے۔ اللہ اکبر، میں گزرنا چاہتا ہوں، آپ نے ہمیں فخر سلیمان بنایا، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کچھ مانگیں۔ اللہ اکبر، میں جملہ کہنا چاہتا ہوں، اپنے ذہن کو تیار فرمائیے گا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کچھ مانگیں تو ہم دیں اور حق ادا ہو جائے۔ جو بندہ اب نہیں بولے گا وہ اپنا نقصان کرے گا۔ جب صحابہ نے شاید کہا نا آپ کچھ مانگیں تو نبی کہتے ہیں تمہاری حیثیت کیا ہے، میں تم سے مانگوں۔ تمہاری جملہ تھوڑا وزنی ہوگا، میں عرض کر رہا ہوں، پہلے کہہ دیتا ہوں، جملہ ہو سکتا ہے شاہ جی عرفان کے لحاظ سے تھوڑا سا مشکل ہو، لیکن کچھ بندے ایسے ہیں جو اس عرفان کی منزل تک آگے میرا ساتھ دے لیں گے۔ جب کہا نا کہ میں تم سے مانگوں، میرے نبی کہتے ہیں میں تو اس سے بھی نہیں مانگتا۔ مہربانی فرمائیے، میں نے کہا نا تھوڑے بندے ساتھ ہیں، میں عرفان جملہ کہنا چاہوں، میں اس سے بھی نہیں مانگتا۔ وہ تو پھر خود کہتا ہے مصطفیٰ بول رب زدنی علما، چل کچھ نہیں مانگتا علم مانگ لے۔ ہائے ہائے ہائے، اور ہے میرے نبی کہتے ہیں کہ میں تم سے مانگوں، میرے اللہ نے کہا کہ ہو سکتا ہے مصطفیٰ پبلک میں عوام میں مانگتے ہوئے شرماتے ہوں، تو اللہ نے مجھے وہاں بلایا اور ماحول برادرانہ بنا دیا۔ چلو جڑے پہنچ گئے ہو، تھانو میرا سلام ہے، جڑے پہنچ گئے ہو آپ کو میرا سلام ہے۔ میں چونکہ مانگتا ہی نہیں تھا تو پھر اس نے مجھے کہا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربی۔ مصطفیٰ ان سے کہہ اگر دینا ہی چاہتے ہو نا اس رسالت کا اجر تو یاد رکھنا، نماز رسالت میں، روزہ رسالت میں، کلمہ رسالت میں، آل سے مقدس کرنا حق ادا ہو جائے گا۔ اللہ اکبر، نہیں میں پھر کوئی جاتا ہوں، میرے مولا کا فرمان سی، اور بڑی محنت سے آج کا یہ جو موضوع ہے میں نے بڑی تدبیر پھر بڑا غور و فکر کر کے میں اس موضوع کو میں نے اکٹھا کیا۔ میرے چھویں مولا فرمان کے ہیں کون اس سوال کو بہت بلند بھیجے محمد جملے ہیں نا، پتہ نہیں در زہرا پہ کتنے سجدے کرنے کے بعد پھر یہ عرفانی جملہ بابا جی مجھے ملا۔ میرے چھویں مولا فرماتے تھے کون ناشران لے جدتی فاطمہ الزہرا۔ یہی خاموشی مجھے چاہیے تھی، اب صحیح سے نہیں۔ چھویں مولا یہ بات بالکل شیعوں کے لیے ہے۔ چھویں مولا فرماتے ہیں اے میرے شیعوں، اگر صادق کی مانتے ہو نا تو میری دادی زہرا کے ناصر بن جاؤ۔ اوئے ہوئے ہوئے، نہیں توجہ فرمائی جناب آپ نے یار آج کی مجلس ہے نا بابا یہ تھی ہر بندے کرنا ایک بار اپنے آپ سے پتہ نہیں رشتوں کے سمجھے گا یہ اگر جملہ میں کاظم شاہ نے پہنچا لیا پھر ہر بندہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کہاں سمجھے گا۔ میرے مالک فرماتے ہیں میرے شیعوں میری دادی زہرا کے ناصر بن جاؤ۔ بہت کم ایسی باتیں آپ سنتے ہیں اور بہت کم ایسی باتیں ہم کرتے ہیں۔ ہم وہ کرتے ہیں جو آپ کو پسند ہے، لیکن آج بی بی پاک کا دن ہے، میرا دل کرتا ہے آج وہ کریں جو زہرا کو پسند ہے۔ تھوڑی تھوڑی سہمت فرما دو۔
नासिरन, मेरी दादी के नासिर बन गया। नासिर पाक का तरीका दसने और नासिर की फजीलत सुनो। छेवें मौला की हाथ कर दी बाबा जी मैं किथे जाके जुमला पढ़ा कि मैं ये फानी जुमला सदात की बस्ती है पढ़ने वास्ते थोड़ी ऐसी मुनासब हो जाए कि सदात की थोड़ी खामोशी होगी जिसमें नासिर ने खुलना है फिर बोलना। जी बिल्कुल ठीक, तो बिल्कुल मैं समय इंतजार कर रहा हूँ। नासिर बन जाओ, मेरी दादी ज़हरा के मददगार बन जाओ, मेरी दादी ज़हरा की नुसरत करने वाले बन जाओ। जिदे कान सुनते ने जुबान बोलती है चुप रहेगा तो फिर की होगा। मेरे छेवें मौला शहबाज शाह के इरशाद फरमाते हैं जब क़यामत होगी ना, क़यामत ये परसों में पढ़ के गया यौमा यफिरुल मरउ मिन अखी व अबीही व उम्मिही व सहबातिही। क़यामत के दिन बाप अब बंदा अपने भाई के काम नहीं आएगा, अपने बाप के काम नहीं आएगा, अपनी माँ के काम नहीं आएगा, अपनी बीवी के बोलो काम। ये तो परसों तकरीर करके मैं गया, यानी क़यामत है ना, क़यामत वाले दिन बंदा भाई के काम नहीं आएगा, माँ के काम नहीं आएगा, बोलो मेरे लाल, बाप के काम नहीं आएगा, ज़ौजा के काम नहीं आएगा। जुमला आखिर में भूखे तो नहीं ना, क़यामत के दिन कोई किसी के काम नहीं आएगा। अबू तालिब वो इंसान है जिसके बच्चे उस दिन सबके काम आएंगे। वाह भाई वाह, मुकद्दर के सिकंदर बनाओ, मेहरबानी फरमाओ, अपने आप को कभी नीचा नहीं समझना। मेरी दादी के नासिर बनो, मैं जुमला बाबा जी कहने लगा हूँ। मेरे अच्छे में बोला जब कोई किसी के काम नहीं आएगा ना, नफ्सा नफ्सी का दौर होगा। डॉक्टर गैर मुकाबली साहब का तर्जुमा करते हैं कि क़यामत वाले दिन बंदा भाई को पहचानने से इनकार कर देगा, माँ को पहचानने से इनकार, बाप को पहचानने से इनकार, बीवी को पहचानने से इनकार। हुण मेहरबानी फरमाओ जब बाबा जी कोई किसी को नहीं पहचानेगा ना, तेरे छेवें मौला फरमाते हैं यार मेरे जुमले तेरी था तो छेवें मौला तो कितनी होनी चाहिए। आपके छेवें मौला फरमाते हैं उस वक्त एक फरिश्ता निदा देगा, नाशरे ज़हरा अलैदा होता है। नहीं तवज्जो फरमाई जनाब वाला, फिर मैं तवज्जो चाह रहा हूँ जेडे कुछ बोल सकते हो। मैं गुजारिश कर रहा कि मजलिस थोड़ी जितनी आम फैम मजलिस नहीं, थोड़ी मुश्किल है, लेकिन थोड़ा बाबा जी आप थोड़े मेरे साथ देंगे। जब कोई किसी को अमीर बादशाह की नहीं पहचानेगा ना, उस वक्त छेवें मौला फरमाते हैं एक फरिश्ता ऐलान करेगा कि नाशराने ज़हरा फातिमा ज़हरा के मददगार अल्लाह को हो जाओ। उस वक्त क्या होगा, ऊंची हिम्मत करके मेरे मगर पहुंचे आगे फरिश्ता कहेगा नाशरे फातिमा ज़हरा अल्लाह को हो जाओ। ऊंची हिम्मत के खाना कितने बंदे बारीक तक उठते हो। तेरे छेवें मौला फरमाते हैं माशर के अंधेरे में कुछ नूरानी सूरतों वाले अलैदा हो जाएंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हिम्मत करना चाहिए। अगले जुमले के अथुले के आखिर तक हर बंदा ही मेरे नाल होगा और बाबा भी करेगा। बाबा ये फिर में कुछ हाय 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 कसीरों में नलो वालीना बकरीनों में नाला खरीन कुछ आदम से लेके क़यामत तक हर नबी की उम्मत अलैदा इकट्ठी उम्मतें खड़ी है ना, फिर कितने को बंदे होंगे जी। आदम से लेके क़यामत तक कितनी मखलूक होगी। छेवें मौला फरमाते हैं कुछ नूरानी सूरतों वाले बंदे अलैदा हो जाएंगे। सूरह इराफ में अल्लाह कह रहा है वह अलल इराफ रिजालुन शारिफून बिसिमाहुम। तेरे मौला फरमाते हैं हम इराफ पे खड़े होंगे और हम अपने लोगों को उनके चमकते चेहरों से पहचान लेंगे। ये पानी फरमाने जाने यानी कुछ समझ गए ना, कुछ चमकते हुए चेहरे
علیحدہ ہو جائیں گے. نہیں بولو گے ہن دکھ لگے گا. مسلم پاک کی بارگاہ میں شکایت کروں گا بی بی میں نے وکالت آپ کی کرنا تھی. آپ کے بیٹے بیٹھے ہوئے تھے, میرا چھولا ضائع کر دیا. جب کچھ آدم سے لے کے حاتم تک ہر نبی کی امت ہوگی, اور جب کچھ چہرے نکلیں گے نا اس وقت اللہ بولے گا اور بول کر کہے گا اے چمکتے چہروں والوں میں اللہ تمہارا مقبول ہوں. متوجہ ہے جناب والا سر میں آپ فرما رہے ہیں مجھے والا توجہ ہے شاید سمجھ آئی بابا جی. اللہ کہے گا میں ایسے بندہ کسی کو 10 روپئے قرضہ دیتے مٹتا ہی نہیں. سوچیو سے بھی پاکستان دیتے عقید اسی کی پہ کرتے ہیں. مہربانی فرمائے میں اللہ تمہارا مقروض ہوں. جب بندے علیحدہ ہو جائیں گے نا اس وقت اگر بیٹے کا نگاہ آئے گی اے معاشر والو اللہ اپنا قرض اتارنا چاہتا ہے, اور اللہ کہے گا اے ناصران زہرا میں اللہ اعلان کر رہا ہوں اس معاشر کے اندھیرے میں گھوم کر جس کا دل کرتا ہے ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤ, میں منع نہیں کروں گا. پاک سجدہ دے قاتلہ دے لعنت اسی پاک دا درد جلال والے دے لعنت. متوجہ ہیں جناب والا. یہ شاہ جی نے زندگی کے اس حصے میں عمر کے اس حصے میں بالکل ضعیفی میں ڈالا. اتنے زور سے لگایا تو بندیاں پھر موڑی دیا یا سڑیا. یہ اس زمانے میں شاہ جی نعرہ نہیں لگا رہے, یہ نبی کے فرمان کی بالکل تصدیق کر رہے ہیں. کاظم شاہ جی میرے نبی نے کہا تھا یا علی تیرا بغض بھی اثر رکھتا ہے, تیری محبت بھی اثر رکھتی ہے. تیرے بغض کا اپنا کام ہے اور تیری محبت کا اپنا کام ہے. میرے نبی نے کہا تھا شاہ علی تیرے بغض میں جوان بوڑھے ہو جائیں گے اور تیری محبت میں بوڑھے جوان ہو جائیں گے. آپ بلند کر کے سارے بولے ماشاءاللہ سارے مطمئن ہو گئے. چوپڑیاں مار کے سن دیو نا جی. میں جڑا پڑھیا بابا جی جب میرے مولا نے فرمایا نا کہ ناصر زہرا کا یہ مقام ہے, غور فرما رہے ہیں پورے والا. تو میرے مولا کے صحابی پنجابی کی پپاں دے باہر ایسے بیٹھ کے اور بیٹھ کے کہتے ہیں یبنا رسول اللہ بندہ ناصر زہرا بندہ کیسے میں ایک سوچا بابا جی حد ہو گئی جی. میں جب تمہیں حدیث وقت پڑھی میں تقریباً 4-5 گھنٹے کتاب بند کی تھی رکھ کے میں بیٹھ کے آخا واہ زہرا واہ زہرا واللہ جی واہ. میں کلی بابا ہی دار دندا ہے ابو میری روٹین جب تم سواد کی چیز لگے نا جس ویلے پھر میں رکھ کے کلا میں سواد سن لینا نا 3-4 دن میں کتاب ہی نہ کھولی کوئی تے سواد اتنا کو زیادہ سی کہ بندہ ناصر زہرا بنتا کیسے کرے, کوئی خرچہ نہیں جی. امیر بھی بن سکتے غریب بھی بن سکتے, کروڑ کا مالک بھی بن سکتے, 1 روپیے کا غریب بھی بن سکتے. ناصر زہرا بننا بالکل آسان جی. میرے مولا نے فرمایا ہم چاہتے ہیں نا تم ناصر زہرا بنو تو جیسے اللہ اسألکم
اور ہے مودت مانگی تھی نا، جو غریب بھی تھے جو امیر بھی تھے. میرے مولا نے فرمایا ناصر زہرا لو نے تو اڑے جو ہر بندہ ہی پڑھ دے گا. اگر پڑھنا چاہے ہے مشکل لیکن آپ پڑھ سکتے ہیں. آپ کے چھینے بولا ناصر زہرا پڑھنا چاہتے ہیں نا، جو بندے پڑھنا چاہتے ہیں ہاتھ بلند کر کے ہے صرف سن کے داد دیا کرنی رکھنا، کوشش کرنی ہے اس بندے اس گل پلے بننا ہے اور زندگی چ کرنا ہے. بالکل یہ تو یار سوکھا تے کرے ہے ہی کھ نہیں نا. مالک نے سب کچھ پہلے یا سنے پلیٹ میں رکھ کے دے دیا ہے. ناصر زہرا بندہ کیسے بنتا ہے؟ چھوٹے بولا فرماتے ہیں تم کسی ایک بندے کے سامنے زندگی میں اعلان کرو زہرا حق پر کی جائے. مبتت فی القربہ مبتت مانتی مبتت رشتے کی وجہ سے نہیں. جی میں آپ کی گھروں میں زیارت کر رہا ہوں، آپ عرفانی طور پہ کسی اور جگہ پہنچے میں کچھ باتیں بھی عرض کرنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ اللہ آپ کی دربار کی قدر فرمائے. اور معصوم فرماتے ہیں کہ جب فضائل میں ایسا منظر آ جائے تو پھر جو دل کی دعا ہوتی ہے وہ مانگنی ہے. جو دعا ہے میرا اللہ آپ سب کی قبول فرمائے، آپ کی معرفت کو مزید پر پرواز عطا فرمائے. اپنی تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے صلوات آواز بلند ہمارے کچھ بندے کہتے ہیں کہ جناب سیدہ چونکہ بیٹی ہیں مصطفیٰ کی، اس لیے مبتت مانگی گئی. اگر رشتے کی وجہ سے مبتت ہے تو جناب عباس بن عبد المطلب نبی کا چچا ہے، رشتے دار ہے، مبتت والوں میں نہیں. اللہ اکبر. جناب عباس بن عبد المطلب رشتے دار ہیں، مبتت والوں میں نہیں. چلیے اگر آپ متوجہ ہیں جناب ام سلمہ حسین نانی کہتے ہیں، متوجہ ہے جناب حسین نانی کہتے ہیں لیکن مبتت والوں میں بولو میرے نال ہے نہیں. جب آئی تھی نا تو حدیث کے ساتھ سنتے نہیں، آ کر کہا یا رسول اللہ میں بھی داخل ہو سکتی ہوں؟ تو نبی نے کہا تھا انت علل ہے. چلو قربان چلو میں اس میں چلتا چلو شادی آپ جنہ جتنا ہمیں میں کہاں چلتی صلوات بھیجے سریعہ دے کے بڑے کشاں پہ چلے سریعہ بندے تے نیڑے پہنا چاہیے. صلوات بھیجے محمد صلوات جگہ بابا جو بلند ہوئی گئے شاہی قربہ عربی زبان کا لفظ ہے. اور اب جانتے ہیں کہ ایک لفظ مذکر ہوتا ہے اور ایک لفظ مؤنث ہوتا ہے. پھر یا وہ لفظ واحد ہوتا ہے یا وہ تثنیہ ہوتا ہے یا پھر وہ جمع ہوتا ہے. اگر ایک ہو تو واحد، اگر دو ہو تو تثنیہ، اگر تین یا تین سے زیادہ ہو تو جمع. عربی زبان میں اگر کسی مرد کے ساتھ سب سے زیادہ قریبی رشتے کا اظہار کرنا ہو
تو لفظ آتا ہے اقرب. جیسے آپ کہتے ہیں اللہ اکبر، متوجہ ہیں جناب بالا یعنی مشاعر آنکھیں کہ میں یہ ضروری عرض کرنا چاہتا ہوں. اگر ایک کے لیے، ایک مرد کے لیے قریبی ترین جیسے قریب اور کوئی چیز نہ ہو، یعنی یہ جو رومال کی دو تہیں ہیں نا، جب ان میں کوئی فاصلہ نہ ہو تو اس بلا فصل کو کہتے ہیں قریب، قرب سے نکلا ہو، بہت قریبی، جیسے زیادہ کوئی اور چیز قریب نہ ہو. اگر ایک مرد کے لیے لفظ قریبی استعمال کرنا ہو تو لفظ آتا ہے اقرب، اور اگر دو مردوں کے لیے کرنا ہو تو لفظ آتا ہے اقربانی، اور اگر جمع زیادہ کے لیے کرنا ہو تو لفظ آتا ہے اقربون. متوجہ ہیں جناب بھالا جانے؟ بولو تھوڑا ہے پورا بھی گرامر ایک سے سننی ہوتی ہے، سننی ہے. یعنی لفظ اگر ایک مرد ہو تو اقرب، اگر زیادہ مرد ہوں اقربانی، اگر اس سے زیادہ جمع ہو تو اقربون. اور اسی طرح اگر ایک عورت کے لیے سب سے قریبی رشتہ ظاہر کرنا ہو تو لفظ آتا ہے قربا. بتاتے ہیں جناب والا جانے. اور اگر دو کے لیے کرنا ہو تو لفظ آتا ہے قربا یعنی، اور اگر جمع کے لیے کرنا ہو تو لفظ آتا ہے قربا یادن. گوڈ میں سے نالے اور سارے نہ بولنا پڑے، یعنی اگر ایک عورت مصطفیٰ کے سب سے قریب ہو تو لفظ ہے قربا، اگر دو ہیں تو قربا یعنی، اگر زیادہ ہیں تو قربا یادن. لفظ آیت میں اقرب نہیں آیا، لفظ میں اقربانے نہیں آیا، اقربونے نہیں آیا، قربا یاد نہیں آیا، قربا یادن نہیں آیا، لفظ قربا آیا ہے. مولوی یا تو قرآن کا منکر ہو گیا ہے، مولوی یا قرآن کا منکر ہو گیا یا اللہ کا منکر ہو گیا کہ اللہ کو عربی نہیں آتی تھی. اگر نبی کی 4 بیٹیاں تھیں تو لفظ قربا یاد آنا چاہیے تھا. لفظ قربا بتاتا ہے نبی کی بیٹیاں 4 نہیں 1 تھی. رشتے کی وجہ سے نہیں. چلو میں آسان اللہ کے اصول ہے، اللہ کا ایک اصول ہے، قانون ہے. اللہ لن تجد لسنت اللہ کی تبدیل. اللہ کا قانون، اللہ کا اصول تبدیل نہیں ہوتا. بولو یہ اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہوتا، قرآن نہیں ہوتا. اللہ جب کسی کی تعظیم کرواتا ہے تو اللہ عہدہ پہلے دیتا ہے، تعظیم بعد میں کرواتا ہے. اور حضرت والا جانے اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو بٹھا کر فرشتوں کو سجدے کا حکم بعد میں دیا، آدم کو خلافت الہیہ کا عہدہ پہلے دیا. ایک اوکھری منزل تھی کہ میں پہلا ملاحظ کر رہا ہوں کہ میری آئی کی تقریر ہے کہ منزل اوکھری ترین ہے جی، مشکل ترین ہے جی. مہربانی فرمایا کہ میں کدے تو پتا ہے کدے نہیں آخیا میرے چھوٹی مدت سے گزر گئی تھوڑے پڑھ دیا، میں کدے نہیں آخیا لیکن آج میں گزارش کر رہا ہوں کوٹ سے آنا لوں یہ مشکل ترین مرحلہ ہے. مہربانی فرما کے تھوڑا ہی نصاب جو اگلی تقریب میں تھوڑا وعدہ کرنا بالکل نہ آسان ہو جائے گی. اے 2-3 منٹ تھوڑے مشکل ہیں اے تھوڑا تسی میرا ساتھ دینا تاکہ مشکل مرحلہ جہاں ہے نا وہ میں آسانی چھاڑی طے کر جاواں. یعنی اللہ عہدہ پہلے تعظیم. قرآن سورہ یوسف پڑھیے، یوسف تخت پہ، باپ سجدے میں،
دل سے رہنا ہے یوسف تک کے باپ سجدے میں, بڑے بھائی سجدے میں, ماں سجدے میں, بہن سجدے میں. اگر رشتے کی وجہ سے ہوتا تو یوسف یعقوب کو کرتے. آج توجہ نہیں فرما رہے جناب والا سے انتظار فرمایا جائے گا بھائی توجہ فرمائیے گا کہ ساڈے بھی تھوڑا ہی ہے میں تم شیعہ ممبر تے اس طرح ہوا کہ نبی بیٹی کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے. اگر نبی بیٹی کے لیے کھڑے ہوتے تو نبی کا ہر کام سنت ہے. بولو جی سنت بدیاں ایک بھی یاد رکھیے تو احمد کی دسامے بندیاں نے وہ مسواک سویرے بھی بندہ گھر ہوتا ہے شامی بھی گھر ہوتا ہے تو بندیاں سے بکرا ربڑ لوا کے مشکار مسواک پائی گئی بولتے پوچھے یار سویرے بھی بندہ گھر ہے سویرے بندہ کر لیتا ہے شام کو بندہ گھر ہے شام کو بھی کر لیتا ہے کہ تسیں ایتھے بکری کیوں لائیے. انہاں کہا تمہیں پتہ نہیں مسواک کرنا نبی کی سنت کرتا کہ مولویوں مرضیاں والے ہونا اگر یاد رکھنے پہ آؤ لکڑی کی مسواک یاد رکھ لیتے ہو بھولنے پہ آؤ غدیر والا پورا نمبر بھولنا تھوڑی بھی سمجھ کوئی نہیں آمدی تسی کہڑے روحاں تے بنے ہو. ایسے بھی ہاتھ بلند کر کے سارے بولو ہائے علی. تو اگر نبی بیٹی سمجھ کے اٹھتے تھے تو پھر ہر بندے کو اپنی بیٹی کے لیے اٹھنا چاہیے. اگر نہیں اٹھتا تو بندہ نبی کی سنت کا منکر ہے. بولو جی ٹھیک ہے نا. ایسے نہیں اللہ جب بھی تعظیم کرواتا ہے عہدہ پہلے تعظیم کا حکم بعد میں. بس نا ہم نے کہہ دیا بھائی نبی کھڑے ہو جاتے تھے یہ زہرا کے آنے پہ نبی کھڑے نہیں ہوتے تھے. میرا نبی بس نبی نہیں نبیوں کا نبی ہے. ہاں بھائی آج کے بندے بہت سارے بڑی دیر بات فرماؤ میرے مصطفیٰ نبی نہیں بس نبیوں کے نبی. میرے نبی رسول نہیں بس بولو رسولوں کے رسول. اگلی جملے تو سارا سیدھا بولنا چاہیے مصطفیٰ بس ولی نہیں علی جیسے ولی کا بھی ولی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. اور میرا مصطفیٰ بس امام نہیں. ہائے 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 میرے مصطفیٰ اگر امام ہیں تو ایسے امام ہیں علی جیسا ابو الائمہ پیچھے کھڑا ہوتا ہے. یعنی ہم علی کو مانتے اس لیے ہیں کہ علی نبی کے پیچھے ہیں. علی نے نبی کے آگے جانا اور شانتی نہیں کیا. بابا جی ایسے آگے نا میں اپنی ہار تسلیم کر لی میں نے مان لیا کہ میں ہار گیا میں پیچھے رہ گیا مجھے کوئی راستہ سلوات بھیجے محمد والا. اللہ کا قانون کی ہوتا پہلے تعظیم بولو جس کے پاس عہدہ بڑا ہوگا نا اس کی تعظیم ہوگی. نہیں آپ ساتھ دے رہے نہیں آپ ساتھ دے رہے جناب والا. یعنی چھوٹے ہوتے والا بڑے ہوتے والے کی تعظیم کرے گا. فرشتے آدم کو جھکے تھے بولو میرا یار. یعنی فرشتے تعظیم بعد میں ہوتا پہلے چھوٹے ہوتے والا بڑے ہوتے والے تھوڑی کار کاٹ دیں گے کہ مجھے تو بھائی صاحب کے دے صاحب نہ لا جان پھر اور پیر سلام والے اور بھی رمضان وہ کون ہی اسی پراہ ہم آپ کو نہیں بسنا ٹھیک ہے ماشاءاللہ ہے تے وہ کرانے نے انہاں نے بڑا وہ سی دمے بڑا بڑے ایسے گلے بات کیا اسی تو آپ جانتے ہیں اس طرح تسی
ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ बारह साल जिंदगी के लोग एक बार सारा ठीक हो गया ना, तुमको ना बिल्कुल दूसरी करना तो सारे समझ जाए। यानी बड़े होने वाले की ताज़ीम होगी, छोटे होने वाला ताज़ीम करेगा। मैं अगर ये थे मैं हार गया, कोई तो भाई साहब मैंने कहा हार गया, मेरा इल्म खत्म हो गया, मेरी सोच खत्म हो गई, मेरी फिक्र खत्म हो गई। मुस्तफा नबी नहीं, नबियों के सरदार, मुस्तफा रसूल नहीं, रसूलों के सरदार, मुस्तफा वली नहीं, वलियों के वली, मुस्तफा इमाम नहीं, अव्वल इमाम के इमाम। मुसलमानों मुझे बताओ ज़हरा के पास होता कौन सा है? मोहम्मद खड़ा है। उस बीबी के पास होता कौन सा है? बीबी पाक के सबसे बुलंद तक सलाम। बीबी के पास होता कौन सा है? मुस्तफा नबियों का नबी, रसूलों का रसूल। हम बस इसलिए रोते हैं आज हुसैन की माँ का जनाजा उठने वाला है। मेरे भाई एज के लिहाज से मुझसे बड़े, एज के लिहाज से मैं बड़ा, मेरे भाई खुशकिस्मत होती जमाती सानी की रात आप जनाजे जरा आंखें बंद करके सदा उजाम थोड़ी देर के लिए सोचे ना जरा, इस वक्त अली जनाजे की तैयारी कर रहे थे। शहादत मुस्तफा साहब पढ़ी मैं इस लफ्ज़ को कदे महसूस कर लो ना, जब जिथे बोलो उथे शादी रोना आ जाएगा, जिथे महसूस करोगे ना उथे रोना आ जाएगा। अली जनाजे की तैयारी भी कर रहे थे और पूरी कोशिश कर रहे थे किसी को पता भी ना चले जनाजा उठने वाला। अल्लाह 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 मेहरबानी फरमाए। मौत हर घर में आपने देखा होगा, अगर बाप मर जाए ना तो बेटा मैयत पे आता है तो बार बात सत्य के आलम में आ जाता है और फिर बंदे कहते हैं रोएगा तो ठीक हो जाएगा। अगर माँ घर से बेटी आए तो बेटी जब चुप करती है ना, बीवियां पकड़ के बहन करती हैं, बातें करती हैं, और रो तू रोएगी ना फिर तुम मरने से बच जाएगी। सही तो तुम सीधे हाय कर सकते हो ना। यानी हम आज भी मैयत में कहते हैं ना रो तू बच जाएगा। अली ज़ैनब के सामने हाथ बांध के कहते थे ज़ैनब ऊंची आवाज में रोना नहीं। हाय हाय वो कहते हैं जो बंदा 3 जमाती उशानी की मजलिस को काला लिबास पहन के मजलिस में आ जाए ना, और फिर जब मजलिस में बैठे तो रुख मदीने की तरफ करके और रोक कर कहे ज़ैनब तेरी माँ का जनाजा उठाने आए हैं। जब जनाजा उठा था अली के पास जनाजा उठाने वाला अल्लाह इस्लाम के सिवा आपको कोई कमियां थे। आलिया बीबी आपके आंसू कबूल फरमाए। हुसैन की पाक अम्मा सैयदो आपकी नगरी को भी आबाद रखे। आजादारों का सुने एक लफ्ज़ कहना
अगर ये लफ्ज़ आप तक पहुँच गया ना तो मेरी भी इबादत हो जाएगी, आपकी भी इबादत हो जाएगी। आयतुल्लाह इंसारी मसाइब हाथ थे, तेहरान की मस्जिद में शहादत पढ़ी और अल्लामा कहते हैं जब शहादत पढ़ के उतरे तो एक मोमिन बैठ के रो रहा था। हाय मेरे अल्लाह, मजलिस खत्म हुई, मोमिन रो रहा था, दुआ की गई, मोमिन दुआ में नहीं आया, सैयदो मातम हुआ, बैठ के रोता रहा, लंगर लगा, खाने नहीं आया। आयतुल्लाह बात क्या कर और तू पता नहीं कौन सा जुमला सुन के तू बड़ा परेशान हो गया। कहता आगा आपने एक जुमला पढ़ा है जो पूरे मजमे ने नहीं समझा। आयतुल्लाह कहते हैं कौन सा? कहता है मैं पेशे के लिहाज से हड्डियों का डॉक्टर हूँ। आपने अभी पढ़ा है ना सागरा की पसलियां टूटी हुई है, तेरा फारमा मौला कहता है तेरा सलाम हो उस जाति पर अल मंसूरा तो अज़राहा जिसकी पसलियां टूट गई थी। आज जिसकी पसलियां टूटी हो ना उसको सांस लेने में भी मजलिस मुकम्मल एक लफ्ज़ कहने लगा और मैं अपने भाई के हवाले मिंबर करने लगा। बाबा जी जब मजलिस होती है ना हमारी वो दुआएं जो कभी कबूल ना हो, हमारा यकीन है वो मजलिस में जाए सजदों कबूल हो जाती हैं, दुआएं कबूल होती है ना। आपने ज़माना देखा शादी बंदे की उम्र हो ना 80 साल, जिस तरह बीमारी पे बंदा पड़ा हुआ, बंदा अपनी औलाद को कहता जाओ बारगाह मजलिस मेरी सेहत की दुआ करो, बोलो मेरे नाम हाय थोड़े हाय कर तो सकते जेडे पहुंच गए थानू मेरा सलाम है। उसी मेरे तो बाबा जी मजमा तो आगे जा रहे हैं। यानी 80 बरस का बंदा शादी हो ना वो कहता है जाओ मेरे लिए सेहत की दुआ करो। 80 बरस 60 बरस की औरत हो ना बीमार हो कहते हैं जाओ बारगाह जाओ, चूल्हे के पास जाओ, मस्जिद में जाओ, मेरे लिए दुआ करो। सजदो कभी आपने देखा है कोई ऐसा बंदा जिसकी उम्र 18 साल हो और वो मरने की दुआ करता हो? कोई आपने ऐसा बंदा देखा है जिसकी उम्र 18 साल हो? हम रोते इसलिए हैं हुसैन की माँ का सिन 18 साल था। कह दिया मैंने जो कुछ कहना था दादारो। एक दिन मेरी मौसम आई ना इस लफ्ज़ को समझने की सही तो कोशिश करना। एक दिन मेरी मौसम आई ना बीबी फातिमा हुसैन की माँ ने आके एक हाथ अपनी बाबा की कब्र की गीली मट्टी पे रखा। आज रखो अल्लाह जड़े बंदे समझ गए। एक हाथ अपने बाबा की कब्र की गीली मिट्टी पे कदे दिल्ली में सही गौर से मारो। इसका मतलब क्या नबी को गुजरे हुए ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था, एक हाथ तो उठता नहीं था ना, एक हाथ रख के रोक के कहती है बाबा सामना दुख सुनाने आए हाय अदादारे कौन सा बंदा कहते जो बोला ना समझे बाबा सामना दुख सुनाने आई है। बाबा एक मर्तबा कब्र से बाहर निकल नबी की कब्र फटी, सामना रोक कहती है बाबा जिसको चूमा करता था वो उम्मत ने तोड़ दिया है। बाबा जिस हाथ को आप चूमा करते थे ना बाबा उम्मत ने वो हाथ तोड़ दिया है। सही तो बंदा अपने बुजुर्ग के पास भी जाए ना जाकर कहता शाह जी मैं बीमार हूँ मेरे लिए दुआ कर दो अल्लाह मुझे सेहत दे दे। बंदा दरबार पे जाए ना बंदे करबला से जाकर कहते हैं ना मौला हुसैन मैं बीमार हूँ मौला मुझे शिफा मिल जाए। अज़ादारों नबी कब्र से बाहर निकले, ज़ाकरा ने हाथ बाबा की दाढ़ी के नीचे रखा